ٹیکس گزاروں کی سہولت، نظام میں شفافیت، آپ کے شناختی کارڈ نمبر پر رجسٹرڈ اثاثہ جات بشمول جائیداد، گاڑی، بینک اکاؤنٹس اور بیرون ملک دوروں وغیرہ کی تفصیلات آپ کی سہولت کے لیے ایف بی آر کی ویب سائٹ irs.fbr.gov.pk پر محفوظ کر دی گئی ہیں۔ لاگ ان کے لیے اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر داخل کریں، اپنے نام رجسٹرڈ موبائل نمبر سے 9966 پر اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر میسج کریں، وصول ہونے والے کوڈ کو بطور پاسورڈ استعمال کیجیے اور اپنے اثاثوں سے متعلق تفصیلات جانیے۔ انکم ٹیکس کو شوارے پر کرتے وقت ان معلومات سے لازمی استفادہ کریں۔ یاد رکھیے، انکم ٹیکس کو شوارے جمع کروانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر 2019۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو، حکومت پاکستان۔